बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन। क्या ये हैरत की बात नहीं कि एक ज़बान में लफ्ज़ दोस्त का मतलब महज एक साथी नहीं बल्कि इसकी बुनियाद सच्चाई के तसव्वुर पर रखी गई हो। ये कोई आम बात नहीं है, मतलब ये एक पूरी सकाफत और सोचने के अंदाज की अक्कासी है। आज की इस इल्मी निशिस्त में ना हम महज अल्फाज का तर्जमा नहीं सीखेंगे बल्कि उस सोच को समझेंगे। आज हम उर्दू इंग्लिश जुबान में अरबिक लैंग्वेज का बुनियादी कोर्स शुरू करने जा रहे हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। इस गहरे मुताले में शामिल तमाम सीखने वालों को खुश आमदीद। ये वाकई एक बहुत दिलचस्प सफ़र होने वाला है। देखें, किसी भी नई जुबान की रूह तक पहुंचने का जो पहला दरवाज़ा होता है ना, वो उसका तारुफ होता है। जी बिल्कुल। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जब दो लोग या दो अजनबी पहली बार मिलते हैं तो वो किस तरह एक दूसरे से बातचीत का आगाज़ करते हैं, यही हमारा आज का बुनियादी मौजू है, पहला सबक। सही। और तारुफ का सबसे पहला कदम तो जाहिर है सलाम करना होता है। बिल्कुल। जब दो लोग मिलते हैं तो उर्दू में हम बड़ी सादगी से कहते हैं आप पर सलामती हो। ये एक बहुत खूबसूरत दुआ है। अब अगर यही बात अरबी में कहनी हो तो उसका आगाज कैसे होगा? अरबी में इसका इजहार एक बहुत ही जानी पहचानी दुआ से होता है। हम कहते हैं अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम। जी, लेकिन इसमें जो लफ्ज़ अलैकुम है ना, उसकी अदायगी में हल्क से ऐन की आवाज़ निकालना बहुत ज़रूरी है। अच्छा, हल्क से। मैं कोशिश करती हूँ। अस्सलामु अलैकुम। क्या ये दुरुस्त है? मुझे लग रहा है मैंने ऐन की जगह शायद अलिफ की आवाज निकाल दी है। आहा, जी, थोड़ी सी दुरुस्ती की ज़रूरत है। अलिफ की आवाज़ हल्क के निचले हिस्से से आती है, जबकि ऐन ज़रा गले के दरमियानी हिस्से से अदा होता है। थोड़ा सा दबाव डालकर इसे यूं अदा करेंगे, अस्सलामु अलैकुम। ज़रा दोबारा कोशिश कीजिए। अस्सलामु अलैकुम। बहुत खूब। अब ये बिल्कुल दुरुस्त अदायगी थी। चलें, एक बार फिर रवानी से कहते हैं, अस्सलामु अलैकुम। पीस बी अपॉन यू। बिल्कुल सही। अंग्रेजी का ये जुमला मफहूम तो अदा कर देता है, लेकिन अरबी में जो रूहानी सुकून है वो अलग ही है। जी हाँ। अब जाहिर है जब कोई सलामती की दुआ देता है तो उसका जवाब भी देना होता है। उर्दू में हम जवाब देते हैं और आप पर भी सलामती हो। तो अरबी में इसका जवाब भी बहुत दिलकश है। हम बस एक वाव का अलाफा करते हैं। जवाब में हम कहते हैं वालैकुमुस्सलाम। इसमें जो वाव है ना, इसका मतलब है और। यानी हम कह रहे हैं कि और आप पर भी। वालैकुमुस्सलाम। बिल्कुल दुरुस्त। आइए इसकी भी रवानी से मश्क कर लेते हैं। मिलकर कहते हैं वालैकुमुस्सलाम। वालैकुमुस्सलाम। और इंग्लिश जबान में इसे यूं कहा जाएगा, पीस बी अपॉन यू टू। जबरदस्त। ये तो हो गया मुलाकात का बिल्कुल पहला लम्हा। जी। इसके बाद कुदरती तौर पर इंसान अगला सवाल नाम और मकाम के बारे में ही करता है। जैसे उर्दू में हम आम तौर पर पूछते हैं आपका नाम क्या है, आप कहाँ से हैं। अरबी में इसके लिए दो मुख्तसर लेकिन बहुत जामे जुमले इस्तेमाल होते हैं। पहले नाम के लिए हम पूछेंगे मा इस्मुका, और फिर मकाम के लिए मिन आइना अंता। ये तो बज़ाहिर काफी आसान लग रहा है। मा इस्मुका मिन आइना अंता। बिल्कुल दुरुस्त अदायगी है। देखें, इसमें माँ का मतलब है क्या और इस्मुका यानी आपका नाम। और दूसरे हिस्से में मिन यानी से, आइना का मतलब कहाँ और अंता का मतलब आप। तो ये पूरा जुमला बन गया मा इस्मुका मिन आइना अंता। मा इस्मुका मिन आइना अंता। एक बार फिर पढ़ती हूँ, मा इस्मुका मिन आइना अंता। और इंग्लिश बोलने वाले इसे यूं पूछेंगे, व्हाट इज योर नेम, वेयर आर यू फ्रॉम। जी हाँ। अब फर्ज करें कि जिस शख्स से ये सवाल पूछा गया है उसका नाम मोहम्मद है और उसका ताल्लुक पाकिस्तान से है, तो उर्दू में वो सीधा सा जवाब देगा, मेरा नाम मोहम्मद है, मैं पाकिस्तान से हूँ। तो अरबी में वो अपना तारुफ कैसे करवाएगा? अरबी में वो कहेगा, इस्मी मुहम्मदुन आना मिन पाकिस्तान। यहाँ इस्मी का मतलब है मेरा नाम। इस्मी मुहम्मदुन अना मिन पाकिस्तान। बहुत अच्छे। जुबान की रवानी के लिए इसे एक बार फिर दोहराते हैं, इस्मी मुहम्मदुन अना मिन पाकिस्तान। इस्मी मुहम्मदुन अना मिन पाकिस्तान। और इंग्लिश में उसका वाज़ेह तर्जुमा होगा, माई नेम इज़ मोहम्मद, आई एम फ्रॉम पाकिस्तान। यहाँ मुझे एक बात बहुत दिलचस्प लग रही है। वो क्या? उर्दू और अरबी के दरमियान जो एक गहरा रिश्ता है वो इन जुमलों में साफ नजर आ रहा है।
مطلب یہ جو اسم کا لفظ ہے یہ اردو میں بھی تو عام استعمال ہوتا ہے، جیسے ہم کہتے ہیں اسم گرامی۔ واہ، یہ ایک بہت ہی اہم مشاہدہ ہے آپ کا۔ دراصل عربی زبان کی سب سے بڑی خوبصورتی ہی اس کا روٹ ورڈز یعنی بنیادی حروف کا نظام ہے۔ ہر لفظ کسی نہ کسی بنیادی جڑ سے نکلتا ہے۔ اچھا، روٹ ورڈز۔ جی، جیسے آج کے اس سبق کا جو عنوان ہے التعارف، اس کا روٹ ورڈ 3 حروف پر مشتمل ہے، عین، را اور فا، اور اس جڑ کا بنیادی مطلب ہی جاننا یا پہچاننا ہوتا ہے۔ واہ، تو اسی لیے ہم اردو میں بھی عرفان، معرفت اور تعارف جیسے الفاظ استعمال کرتے ہیں، جن سب کا تعلق کسی چیز کو گہرائی سے جاننے کے ساتھ ہے۔ یعنی جب ہم تعارف کر رہے ہوتے ہیں تو ہم صرف نام نہیں بتا رہے ہوتے، بلکہ ہم پہچان کا ایک باقاعدہ عمل شروع کر رہے ہوتے ہیں۔ آپ نے بالکل صحیح کہا۔ الفاظ کی یہ جڑیں ہمیں بتاتی ہیں کہ عربی ذہن کس طرح کام کرتا ہے۔ خیر، تعارف کے اس مرحلے کے بعد گفتگو عموماً خیریت اور کام کاج کی طرف مڑتی ہے۔ جی بالکل، اردو میں پوچھا جاتا ہے آپ کیسے ہیں، آپ کیا کام کرتے ہیں۔ عربی میں حال احوال جاننے کے لیے کہا جاتا ہے کیف حالک، اور پیشے کے بارے میں جاننے کے لیے ما عملک۔ یہاں لفظ حال میں ہا کی ادائیگی پر خاص توجہ دینی ہے۔ اچھا، ہاں پر؟ جی، یہ حلق سے ادا ہونے والی گہری ہاں ہے۔ یعنی اسے محض گول ہے نہیں پڑھنا۔ میں کوشش کرتی ہوں۔ کیف حالک ما عملک۔ زبردست، ہا کی ادائیگی بالکل واضح تھی۔ ایک دفعہ پھر مل کر ادا کرتے ہیں، کیف حالک ما عملک۔ کیف حالک ما عملک، اور انگلش میں اس کا مفہوم بنے گا ہاؤ آر یو، وٹ ڈو یو ڈو۔ اس کے جواب میں اردو میں کوئی شخص کہہ سکتا ہے میں خیریت سے ہوں، میں طالب علم ہوں۔ تو عربی میں یہ جواب اس طرح دیا جائے گا، انا بخیرن انا طالبن۔ انا کا مطلب ہے میں، اور بخیرن یعنی خیریت سے۔ انا بخیرن انا طالبن۔ ایک بار پھر سے پریکٹس کر لیتے ہیں۔ انا بخیرن انا طالبن۔ انا بخیرن انا طالبن، اور انگلش میں ہم اسے بیان کریں گے آئی ایم فائن، آئی ایم اے اسٹوڈنٹ۔ یہاں جو لفظ طالب آیا ہے یہ بھی تو ہماری روزمرہ اردو کا حصہ ہے نا۔ ہم اکثر طالب علم کہتے ہیں، لیکن میں جاننا چاہتی ہوں کہ عربی میں اس لفظ کی جڑیں کیا کہتی ہیں؟ بہت اچھا سوال ہے۔ لفظ طالب کا روٹ ورڈ بھی 3 حروف پر مشتمل ہے، طا، لام، با۔ اس کا بنیادی مطلب ہوتا ہے طلب کرنے والا یا تلاش کرنے والا۔ اچھا، طلب کرنے والا۔ جی، اور یہ لفظ بہت گہرا ہے کیونکہ یہ بتاتا ہے کہ سیکھنے کا عمل کبھی غیر فعال یا پیسو نہیں ہو سکتا۔ ایک طالب وہ نہیں جو بس کلاس میں خاموشی سے بیٹھا رہے، بلکہ طالب وہ ہے جو پیاسے کی طرح علم کو طلب کرے، اس کے پیچھے بھاگیں۔ یہ تو کمال کی بات ہے۔ مطلب یہ ایک مکمل انالوجی ہے۔ زبان خود بتا رہی ہے کہ علم کوئی ایسی چیز نہیں جو زبردستی کسی کے دماغ میں ڈالی جا سکے۔ اس کے لیے انسان کے اندر ایک تڑپ، ایک طلب کا ہونا ضروری ہے۔ جو طلب کرے گا وہی طالب کہلائے گا۔ بے شک، الفاظ محض لیبل نہیں ہوتے، وہ تصورات کی پوری ایک دنیا ہوتے ہیں۔ اسی طرح جب بات چیت مزید آگے بڑھتی ہے تو عموماً ذاتی معلومات جیسے عمر کے بارے میں سوال کیا جاتا ہے۔ جی ہاں، اردو میں سیدھا سا سوال ہوتا ہے، آپ کی عمر کیا ہے؟ اور بعض اوقات یہ بھی پوچھا جاتا ہے کہ کیا آپ شادی شدہ ہیں؟ عربی میں یہ سوالات اس طرح ادا کیے جائیں گے، کم عمروں کا، هل انت متزوجن؟ متزوجن۔ جی، لفظ متزوجن ذرا سا طویل ہے اور اس میں واو پر تشدید ہے، یعنی اسے تھوڑا زور دے کر پڑھنا ہے، متزوجن۔ یہ تھوڑا سا چیلنجنگ لگ رہا ہے، میں ٹرائی کرتی ہوں۔ کم عمروں کا، هل انت متزوجن؟ متزوجن کی ادائیگی میں واو پر جو آپ نے زور دیا وہ بہت شاندار تھا۔ اسے ذہن نشین کرنے کے لیے ایک بار پھر دہراتے ہیں، کم عمروں کا، هل انت متزوجن۔ کم عمروں کا، هل انت متزوجن۔ اور انگلش زبان اسے یوں ادا کرے گی، ہاؤ اولڈ آر یو؟ آر یو میرڈ؟ اب اگر اس کا جواب دینا ہو تو اردو میں کچھ یوں کہا جائے گا، میری عمر 20 سال ہے، نہیں، میں غیر شادی شدہ ہوں۔ عربی میں اس کا جواب ہوگا عمری 20 سنتن لا انا غیر متزوجن۔ عمری 20 سنتن لا انا غیر متزوجن۔ ایک دفعہ پھر سے روانی کے ساتھ بولتے ہیں، عمری 20 سنہ لا انا غیر متزوج۔ انگلش میں اس کا مطلب ہے I am 20 years old, no I am unmarried۔ مجھے یہاں ایک چیز پوچھنی ہے، ہم نے یہاں انکار کے لیے لفظ لا استعمال کیا ہے،
کیا عربی میں ہاں اور نہیں کے لیے کوئی خاص اصول ہے؟ یہ ایک بہت اہم گرامر کا نقطہ آپ نے اٹھایا ہے۔ عربی زبان میں اس بات یعنی ہاں اور نفی یعنی نہیں کا تصور انتہائی واضح اور دو ٹوک ہے۔ اچھا، جی، جب بھی کسی سوال کا جواب انکار میں دینا ہو تو واضح طور پر لا کہا جاتا ہے، اور اگر جواب اس بات میں ہو تو اس کے لیے جو مخصوص لفظ استعمال ہوتا ہے وہ ہے نعم۔ نام۔ جی، ان دونوں الفاظ کی بار بار مشق کرنا بہت ضروری ہے کیونکہ یہ روزمرہ کی گفتگو کا سب سے اہم حصہ ہے۔ یہ بات ہمارے سیکھنے والوں کے لیے بہت کارآمد ہوگی۔ اس بات کے لیے نام اور انکار کے لیے لا۔ اور یہاں جو ہم نے لفظ متزوج سیکھا، میرے خیال میں یہ بھی کسی دلچسپ روٹ ورڈ سے نکلا ہوگا۔ کیا اس کا تعلق اردو کے لفظ زوج سے ہے؟ آپ نے بالکل ٹھیک پہچانا۔ متزوج کا روٹ ورڈ ہے زا واو جیم۔ اس کا بنیادی مطلب ہوتا ہے جوڑا، تو متزوج کا لغوی مطلب ہوا وہ شخص جو جوڑے کی شکل میں ہو، یعنی جس کی شادی ہو چکی ہو۔ واہ، یہ واقعی دلکش ہے کہ کس طرح الفاظ اپنے اندر پورے رشتے کی تعریف سمیٹے ہوئے ہیں۔ اچھا، اب چونکہ ہم ایک زبان کا کورس ہی کر رہے ہیں تو تعارف کے دوران زبان کے بارے میں پوچھنا بھی ایک لازمی حصہ ہے۔ بالکل۔ اردو میں ہم پوچھتے ہیں آپ کی زبان کیا ہے؟ کیا آپ عربی بولتے ہیں؟ تو عربی میں سوال کو اس طرح پوچھا جاتا ہے، ما لغتک هل تتکلم العربیہ؟ ما لغتک هل تتکلم العربیہ؟ بالکل ٹھیک۔ ایک بار پھر سے پریکٹس کرتے ہیں تاکہ روانی آ جائے۔ ما لغتک هل تتکلم العربیہ؟ ما لغتک هل تتکلم العربیہ؟ اور انگلش میں اس کا ترجمہ ہوگا What is your language? Do you speak Arabic? اس کے جواب میں اردو میں ہم کہہ سکتے ہیں میری زبان اردو ہے، جی ہاں، تھوڑی سی۔ تو عربی میں جواب اس طرح دیا جائے گا، لغتی الاردیہ نام قلیلہ۔ یہاں دیکھیں کہ اس بات کے لیے ہم نے دوبارہ نام کا استعمال کیا ہے۔ لغتی الاردیہ نام قلیلہ۔ ایک بار اور دہراتے ہیں، لغتی الاردیہ نام قلیلہ، لغتی الاردیہ نام قلیلہ۔ جس کا انگلش میں مطلب ہے مائی لینگویج از اردو، یس اے لٹل۔ اب فرض کریں کہ گفتگو کے دوران آپ کے ساتھ کوئی تیسرا شخص بھی موجود ہے اور آپ نے اس کا تعارف کروانا ہے۔ اردو میں ہم سب سے پہلے پوچھتے ہیں یہ کون ہے؟ عربی میں اس کے لیے بہت مختصر الفاظ ہیں۔ من ہاذا، یہاں من کا مطلب ہے کون اور ہاذا کا مطلب ہے یہ۔ من ہاذا؟ یہ تو واقعی بہت مختصر ہے نا؟ جی، بہت سیدھا سا ہے۔ ایک بار پھر دہراتے ہیں، من ہاذا۔ من ہاذا۔ اور اگر اس کا جواب اردو میں دینا ہو تو کہا جاتا ہے یہ میرا دوست ہے۔ عربی میں اس کا جواب ہوگا ہاذا صدیقی۔ یہاں صدیق کا مطلب دوست ہے، اور اس کے آخر میں جو چھوٹی یہ لگی ہے نا، وہ اسے میرا دوست بنا دیتی ہے۔ ہاذا صدیقی۔ بہت اچھے، ایک دفعہ پھر سے ادا کرتے ہیں، ہاذا صدیقی۔ ہاذا صدیقی۔ اور انگلش میں یہ جملہ ہوگا دس از مائی فرینڈ۔ اب نشست کے آغاز میں ہم نے ذکر کیا تھا کہ دوست کے لیے جو لفظ چنا گیا ہے اس کی جڑیں سچائی سے ملتی ہیں۔ میں چاہتی ہوں کہ اس پر ذرا تفصیل سے روشنی ڈالی جائے۔ جی بالکل، یہ عربی زبان کے ان خوبصورت ترین تصورات میں سے ایک ہے جو واقعی انسان کو سوچنے پر مجبور کر دیتا ہے۔ دیکھیں، لفظ صدیق کا جو روٹ ورڈ ہے وہ صاد، دال اور قاف ہے، اور اس روٹ کا بنیادی مطلب ہی سچائی یا سچ بولنا ہے۔ اچھا، جی، یعنی عربی زبان کے نزدیک کوئی بھی شخص محض اس لیے دوست نہیں کہلا سکتا کہ وہ بس آپ کے ساتھ وقت گزارتا ہے۔ صحیح۔ ایک سچا دوست وہ ہے جس کی دوستی کی بنیاد سچ پر استوار ہو، جو آپ سے سچ بولے، جس کے جذبات سچے ہوں، اور جو آپ کی غیر موجودگی میں بھی آپ کے ساتھ سچا رہے۔ یہ تو ایک پورا فلسفہ ہے جو صرف ایک لفظ کے اندر چھپا ہوا ہے۔ مطلب جب ہم کسی کو صدیق کہتے ہیں تو ہم دراصل اس کی سچائی کی گواہی دے رہے ہوتے ہیں۔ بالکل۔ یہ بات زبان کی طاقت کو ظاہر کرتی ہے کہ وہ کس طرح ہمارے رشتوں کا معیار طے کرتی ہے۔ آپ نے بالکل صحیح کہا، زبان ہماری سوچ کو تشکیل دیتی ہے۔ چلیں اب تھوڑا اور آگے بڑھتے ہیں۔ تعارف کے آخری مراحل میں عموماً رہائش اور انسان کے مشغلے کے بارے میں پوچھا جاتا ہے۔ اردو میں ہم سوال کرتے ہیں آپ کہاں رہتے ہیں، آپ کا مشغلہ کیا ہے؟ عربی میں یہ سوال اس طرح ہوگا، آئینہ تسکن ما ہوایتک۔ تسکن کا مطلب ہے رہنا۔ یہ لفظ سکونت سے نکلا ہے جو اردو میں بھی رائج ہے۔ جی، سکون اور سکونت۔ آئینہ تسکنو ما ہوایتو کا۔ بالکل صحیح۔ ایک بار اور مشق کرتے ہیں، آئینہ تسکن ما ہوایتک۔
आइना तस्कुनु मा हिवायतुका। इंग्लिश में कहेंगे वेयर डू यू लिव, व्हाट इज योर हॉबी। अगर इसका जवाब उर्दू में ये हो कि मैं इस्लामाबाद में रहता हूँ, मेरा मशगला मुताला है, तो अरबी में इसका जवाब कुछ यूं दिया जाएगा, अस्कुनु फी इस्लामाबाद हिवायती अलक़िराअतु। यहाँ अलक़िराअतु का मतलब मुतालिया या पढ़ना है। अस्कुनु फी इस्लामाबाद हिवायती अलक़िराअतु। जबरदस्त। रवानी के लिए एक बार फिर दोहराते हैं, अस्कुनु फी इस्लामाबाद हिवायती अलक़िराअतु। अस्कुनु फी इस्लामाबाद हिवायती अलक़िराअतु। और इंग्लिश में इसका मतलब हुआ आई लिव इन इस्लामाबाद, माई हॉबी इज रीडिंग। अब तक जो चीज़ें हमने सीखी वो ग्रामर के एतबार से काफ़ी सीधी थीं, लेकिन अब हम जिस ग्रामर के उसूल की तरफ जा रहे हैं ना, वो मुझे हमेशा से बहुत मुनफरिद लगता है। जी, वो क्या है? खानदान के हवाले से जब उर्दू में पूछा जाता है क्या आपके बहन भाई हैं, तो अरबी में से कैसे अदा करेंगे? अरबी में हम इस तरह पूछेंगे, हल इंदका इख्वतुन। इख्वतुन का मतलब है भाई या बहन भाई। हल इंदका इख्वतुन। एक बार फिर से, हल इंदका इख्वतुन। हलिंदा का इख्वतुन। अब अगर उर्दू में इसका जवाब देना हो तो हम फर्ज करेंगे कि जवाब देने वाला कहता है जी हाँ, मेरे 2 भाई हैं। तो अब अरबी में ये 2 भाई कैसे कहा जाएगा? अरबी में जवाब इस तरह दिया जाएगा, नाम इंदी अखवाने। नाम इंदी अखवाने। एक दफा फिर प्रैक्टिस करते हैं, नाम इंदी अखवाने। एक बार फिर कहती हूँ, नाम इंदी अखवाने। और इंग्लिश में हम इसे बयान करेंगे, यस आई हैव 2 ब्रदर्स। अब यहाँ मुझे वो इनफिरादियत नजर आ रही है जिसकी मैं बात कर रही थी। हमने यहाँ 2 भाइयों के लिए इस्नाने इख्वतन नहीं कहा, बल्कि सिर्फ एक लफ्ज अखवाने कह दिया। जी बिल्कुल। क्या ये जुबान को मुश्किल नहीं बनाता? इसकी अलग से क्या जरूरत थी? ये बहुत ही शानदार सवाल है। दरअसल यहीं से अरबी ज़बान की रियाजियाती दुरुस्ती और उसकी वुसअत का अंदाज़ा होता है। देखें, दुनिया की बेशतर ज़बानों में जैसे उर्दू या इंग्लिश में हम आम तौर पर सिर्फ वाहिद और जमा का तसव्वुर रखते हैं। मतलब एक या एक से ज्यादा। जी, जैसे ब्रदर और ब्रदर्स। अगर तादाद बतानी हो तो हमें अलग से एक लफ्ज़ लगाना पड़ता है, जैसे 2 ब्रदर्स। जी बिल्कुल। उर्दू में भी हम 2 का हिंसा लगाते हैं, 2 भाई। लेकिन अरबी ज़बान में 2 अफराद या 2 चीज़ों के लिए एक बिल्कुल अलग और मखसूस सीगा इस्तेमाल होता है, जिसे तस्निया कहते हैं। अरबी ये मानती है कि 2 का जोड़ा एक बहुत ख़ास अहमियत रखता है। अच्छा। इसलिए एक भाई के लिए अखून का लफ्ज़ है। लेकिन अगर 2 भाई हों तो इसे जमा नहीं बनाएंगे और ना ही साथ 2 का लफ्ज़ लगाएंगे, बल्कि लफ्ज़ की साख्त में थोड़ी सी तब्दीली करके इसे अखवान बना देंगे। यानी लफ्ज के आखिर में अलिफ और नून जेर का इजाफा कर दिया और उसने खुद ब खुद बता दिया कि बात बिल्कुल 2 लोगों की हो रही है। बिल्कुल, ये जुबान की बारीकी है जो बात को मुख्तसर भी करती है और उसमें कमाल दर्जे की दुरुस्तगी भी पैदा करती है। ये वाकई हैरत अंगेज है। ये बताता है कि ये जुबान कितनी नपीतुली और मुनज़्ज़म है। खैर, अब जब मुलाकात का सारा अहवाल मुकम्मल हो जाता है और मुलाकात खत्म होने लगती है तो अलविदाई कलिमात कहे जाते हैं। जी। उर्दू में हम इंतहाई शाइस्तगी से कहते हैं, आपसे मिलके खुशी हुई। अरबू में इसका इजहार इन खूबसूरत अल्फाज में किया जाता है, सुरिरतु बिलिकाइक। इसमें लिका का मतलब है मुलाकात। सुरिरतु बिलिकाइक। एक बार फिर से दोहराते हैं, सुरिरतु बिलिकाइक। सुरिरतु बिलिकाइक, जिसे इंग्लिश में नाइस टू मीट यू कहा जाता है, और इसके जवाब में उर्दू में हम कहते हैं, मुझे भी खुशी हुई। और अरबी में हम यूं जवाब देंगे, अना ऐज़न सईदुन। यहाँ ऐज़न का मतलब है भी। अना ऐज़न सईदुन। एक दफा फिर, अना ऐज़न सईदुन। अना ऐज़न सईदुन। इंग्लिश में आई एम ऑल्सो हैप्पी। फिर रुखसत होते वक्त उर्दू में कहा जाता है, फिर मुलाकात होगी। अरबी में इसके लिए जो अल्फाज हैं वो भी लिका के रूट से ही निकले हैं, इलल लिका। इलल लिका। एक बार और मिलकर कहते हैं, इलल लिका। इलल लिका। इंग्लिश में सी यू लेटर। और आखिर में सबसे अहम और हतमी अलविदाई कलमा उर्दू में हम कहते हैं, अल्लाह हाफिज। अरबी में हम रुखसत होते वक्त कहते हैं, मास सलामा, यानी सलामती के साथ जाओ। मास सलामा। एक बार फिर, मास सलामा। मास सलामा। और इंग्लिश में हम इसे गुड बाय कहते हैं,
واہ، یہ پورا ایک مکمل اور بھرپور تعارف کا خاکہ تھا جو ہم نے آج کی اس نشست میں کور کیا۔ جی ہاں، اور اس نشست کو سمیٹنے سے پہلے یہ بہت ضروری ہے کہ ہمارے سیکھنے والے ان تمام چیزوں کو اپنے ذہن میں تازہ کر لیں۔ بالکل۔ یادداشت کو پختہ کرنے کے لیے آئیے ان 6 بنیادی الفاظ کا تیزی سے اعادہ کر لیتے ہیں جو آج کے سبق کا نچوڑ ہیں۔ میں عربی لفظ بولوں گا اور آپ اردو اور انگلش بتائیے گا۔ ٹھیک ہے، میں بتاتی ہوں۔ پہلا لفظ ہے اسمن۔ اردو میں اس کا مطلب ہے نام اور انگلش میں نیم۔ دوسرا لفظ عملن۔ اردو میں کام یا پیشہ اور انگلش میں ورک یا پروفیشن۔ تیسرا لفظ عمرن۔ اردو میں عمر اور انگلش میں ایج۔ چوتھا لفظ لغتن۔ اردو میں زبان اور انگلش میں لینگویج۔ پانچواں لفظ ہوایتن۔ اردو میں مشغلہ اور انگلش میں ہابی۔ اور چھٹا اور آخری لفظ صدیقن۔ اردو میں دوست اور انگلش میں فرینڈ۔ بہت خوب۔ کسی بھی نئی زبان پر عبور حاصل کرنے کی کنجی یہی ہے کہ ان الفاظ کی بار بار مشق کی جائے اور ان کے پیچھے چھپے مفہوم کو سمجھا جائے۔ بالکل درست۔ تو دوستوں، آج کے اس گہرے مطالعے کو یہیں روکتے ہیں۔ یہ عربی زبان کے ایک طویل اور خوبصورت سفر کی محض ایک شروعات تھی۔ اس طرح کی مزید معلوماتی نشستوں اور اسباق کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کریں۔ جی ہاں، اور بیل آئیکن کو دبانا ہرگز نہ بھولیں تاکہ ہمارا اگلا سبق سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ سیکھنے اور سمجھنے کا یہ سفر جاری رہے گا۔